السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میں ہوں آپ کا دوست آپ کا بھائی شفیع اللہ اور آپ دیکھ رہے ہیں شفیع اللہ ویلاگز. تو بھائیو آج میں جاؤں گا سوات اور سوات بری کوٹ میں ایک عجائب گھر ہے اس کا سیر آپ لوگوں کو کرواؤں گا اور بھی خوبصورت جگہ آپ لوگوں سے شیئر کروں گا. تو آپ کدھر من جائیے اور ہمارے ساتھ رہیے. موٹر سائیکل سیکھنا نہیں آتا ہے اور یہ بھائی ہے یہ اس کو سکھائے گا انشاءاللہ. تو چلو دیکھ کے وقت ہمارے ساتھ میرے ماموں کا بیٹا موجود ہے اور اس سے ہم پوچھتے ہیں کہ سوات کیسا علاقہ ہے, خوبصورت علاقہ ہے, سوات کے لوگ کیسے. اس سے ہم پوچھتے ہیں پشتو میں, اس کو اردو نہیں آتی, پشتو میں اس سے پوچھ لیتے ہیں. تو کیا خیال ہے سوات کے بارے میں؟ سوات تو ڈیر مزیدار زید ہے, ڈیر اسپیشل زید ہے, خلق ملک پتہ چکر لمرا جی ڈیر خاندار زید ہے, بلکہ سندھو نے جی خواہشہ کی ڈیر مزیدار زید. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سنگا دیکھا دے, بہت اچھا ہے, بہت ٹیسٹی ہے. اچھا جی ہم یہاں پر آیا ہے بیرکوٹ عجائب گھر میں, آپ لوگ یہ دیکھ سکتے ہیں. انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو اس کا خوبصورت نظارہ آپ لوگوں سے شیئر کروں گا. تو آپ کدھر مت جائیے. اور جب ہم وہاں پر گئے تو اس کنڈرات کا ایک نوکر تھا اور اس نے کہا کہ جو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ اس کنڈرات کا, یہ اس پرانی کنڈرات کا آخری بارڈر ہے اور اس نے ہم کو اس بارڈر کا سیر بھی کروایا. آپ لوگوں کو پشتو اور اردو میں تھوڑا پنی باتیں کرتے, ہمارے ساتھ رہیے. یہ پل ہے نا زلزلے کی طرح, کیسے بولتے ہیں اس کو, کیا بولتے ہیں؟ وہ طرح پیدل پل. اچھا تو آپ کیا کدھر جا رہے ہو آپ؟ ہم تو غٹ پل ندی گال تک چھوٹا لار ہے, اس لار میں ہم تھوڑا سا مزل کرتا ہے. اچھا مزل کرتا ہے؟ ہاں مزل کرتا ہے. اچھا آپ کا اردو تو ماشاء اللہ بہت اچھا ہے. ہر سڑے رات لل کرتا ہے, بس لل کرتا ہے, رات لل کرتا ہے. اچھا اور بتاؤ. یہ ہمارا اترگا زوے ہے, ہمارا اترگا زوے ہے. اچھا بس اتنا ہی تھا. اگر آپ کو ہمارا یہ ویڈیو پسند آئی ہوئی ہو تو ہمارا یہ ویڈیو لائک کرے اور شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ اور ہمارا شفیع اللہ ویلاگ چینل سبسکرائب کریں. انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو بہت اچھی اچھی جگہ اور بھی دکھاؤں گا. تو تب تک کے لیے بائے بائے, اللہ حافظ.